نکل دے تو اچھا تھا ایسی زندگی سے. کہاں ابھی گھر بیٹھیں گے, کہاں کب پانی نکلے گا؟ اگر دیکھو نا پانی ہمارا تو آپ کا خود کورونا آ جائے گا. مدین بائی پاس کے پاس موجود ہوں, جہاں سے نزدیک جھڈو ویلیج ہے, جھڈو کا گاؤں ہے, جہاں سے بہت سے لوگ اٹھ کر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر پہنچ چکے ہیں. بہت سے لوگوں نے یہاں پر اپنی مدد آپ کے تحت ٹینٹ بنائے ہیں. بہت سے لوگوں نے یہ بھی بتایا ہے کہ ان کے پاس جو ٹینٹ یہاں پر موجود تھے ان کے گھروں میں, یہ وہ تھے جو 2010 اور 2011 میں ان کو دیے گئے تھے. ہم نے ایک اسی طرح سے ہی ایک فیملی سے یہاں پہ بات کی ہے, ان کے ٹینٹ میں جا کر ان سے پوچھا ہے کہ ان کے پاس کھانے کو اس وقت کیا سامان ہے, کیونکہ جب لوگ یہاں سے نکلے تھے, جب یہاں سے یہاں پر جب بند ٹوٹا تھا, اس کے بعد آدھی رات میں لوگ صرف اپنا چند جو سامان تھے, بہت جو ان کو اہم سامان لگتا تھا, وہ اٹھا کے یہاں پر پہنچے ہیں. آدھا کلو دودھ لیتی ہوں, کبھی 10-20 روپے کا دودھ لیتی ہوں, کبھی چائے کی پتی یہ وغیرہ لے لیتی ہوں. تو وقت تو گزارا تو کرنا ہے, جب اللہ ہمارے کو کہیں اپنے گھر سے گھر بلا لے, اسی سے تو اچھا تھا ڈوب جاتے, روڈ پہ بیٹھنے سے تو اچھا تھا ڈوب جاتے. ایسے ساری ہماری بستی ساری پانی, یہ ہم سب پڑوسی تھے, ہم اپنے پڑوس میں آتے جاتے تھے, سارے ہمارے پڑوسی, ہم ساتھ میں سارے نکلے تھے, کوئی پہلے نکلا کوئی بعد میں نکلا. تو میرے بچے تھے, میں نے بولا ابھی میں کہاں جاؤں, یہ کیسے میرے پاس بنے گا, اتنا سامان ڈوب جائے گا, میں غریب کہاں سے لاؤں گی. یہ پانی آیا تو یہ آپ کا گھر بہ گیا یا پھر آپ لوگ بس پانی جمع ہو گیا تو آپ لوگ نکل آئے وہاں؟ ہاں ابھی بہ گیا, ابھی ہم گئے نہیں ہیں گھر پہ, دور سے دیکھتے ہیں, ادھر ہم آپ ہمارے ساتھ چلو, ہم دور سے دیکھتے ہیں, سم سے دیکھتے ہیں کہ ہمارا یہ گھر ہے, اوپر ڈش پڑا ہے ہمارے نشانی, یہ ڈش دیکھنے آ رہا ہے اور گھر ہمارے کو نہیں دیکھنے آ رہا, نہیں دکھ رہا. ہاں وہ نہیں دکھ رہا, پانی کے اندر ہے, وہ ہمارے کو نہیں دکھ رہا, پتہ نہیں کیا گرا ہے کہ نہیں گرا, وہ تو اللہ جانتا ہے. ہم نے بولا کچھ نہیں ہوگا کچھ نہیں, جب اتنا اتنا آ گیا, جب میرا شوہر میرے کو نکالا تھا تو میں گیٹ سے نکلی نا, تو خدا کی قسم باجی میرے کو اتنا پانی ہے, ادھر میرے پاس پرس پڑا تھا نا, پرس پڑا تھا نا میرے پیسے والا, وہ بھی میں نے ادھر سے نکالا, میں نے بولا ڈوب نہ جائے گیلا نہ ہو جائے. آپ کے بچے اسکول جاتے تھے؟ جی ہاں, یہ میری بیٹی 8ویں کلاس پڑھتی ہے, وہ میرا بیٹا 10ویں کلاس پڑھ کے بیٹھا ہے, یہ میری بیٹی 2ری کلاس میں ہے, یہ چھوٹا میں نہیں جاتا, اور دوسرا 7ویں کلاس میں. اس کے صرف میں نے سرٹیفکیٹ رزلٹ کاغذ لے کے آئی, ہاں وہ میرے پاس ہی ہیں, ادھر میں لے کے آئی تھی. میں نے بولا یہ تو قیمتی ہے نا, یہ میں کدھر سے پھر بناؤں گی, غریب آدمی, یہ بار بار تو نہیں ملیں گے میرے کو.